السلام علیکم دوستو، کیا حال ہیں آپ کے؟ میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، آج کے رشتے کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے ہماری ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیا کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی سے نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آسانی سے آپ تک پہنچ جائے اور ہمارا ساتھ یوں ہی بنا رہے۔ تو دوستو، آج کا جو رشتہ میں آپ لوگوں کے لیے، بھائیوں کے لیے لے کر آیا ہوں، یہ ان دوست مرد حضرات کے لیے ہے جن کی عمر جو ہے وہ اس وقت 50 سال ہے یا اس سے کم ہے، یعنی کہ 50 سال سے زیادہ افراد والے جو افراد ہیں، زیادہ عمر والے جو بھائی ہیں، ہمارے دوست ہیں، وہ اس رشتے کے لیے ہم سے رابطہ نہ کریں۔ یہ جو خاتون ہیں جن کا رشتہ میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آیا ہوں، ان کا نام ہے فرزانہ بی بی۔ ان کی عمر جو ہے اس وقت وہ 44 ایئرز ہے، یعنی کہ 44 برس ہے۔ تو یہاں میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ یہ ایک طلاق یافتہ خاتون ہیں۔ ان کے شوہر جو ہیں، ان کا جو ہے نام ادریس ہے، جو پہلے شوہر تھے، تو وہ جو ہیں ایک جو ہے نشے کی عادت میں مبتلا تھے، تو اس لیے جو ہے کافی عرصہ تو انہوں نے گزارا کیا۔ لیکن ان کی ایک بیٹی تھی جس کی جو ہے ابھی انہوں نے کچھ عرصے پہلے شادی کر دی تھی۔ تو شادی کے بعد جو ہے ان کی، یعنی کہ وہ ایک ہی بیٹی تھی، اس لیے جو ہے اب انہوں نے یہ سوچا کہ ایسے انسان کے ساتھ اب گزارا کرنا جو ہے وہ مشکل ہے، کیونکہ بچی جو ہے وہ ایک ہی بیٹی تھی، اس کی بھی شادی کر چکی تھی، تو اسی لیے جو ہے انہوں نے ان سے طلاق لے لی۔ تو ابھی جو ہیں یہ لاہور سٹی میں رہتی ہیں اپنے بھائی کے گھر پہ۔ ان کا نام ہے تہمینہ بی بی، 44 سال عمر ہے، میٹرک پاس ہیں، یعنی کہ 10 جماعت پاس ہیں، مسلمان گھرانے سے ان کا تعلق ہے، دیکھنے میں بھی جو ہے ٹھیک ٹھاک ہیں، خوبصورت ہیں۔ تو وہ ہمارے دوست مرد حضرات جو چاہتے ہوں پہلی یا دوسری شادی کرنا، برائے مہربانی اپنی تمام تر تفصیلات کے ساتھ اپنا واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس میں لکھ دیں اگر آپ چاہتے ہیں ہمارے تھرو رابطہ کرنا، اور اگر آپ چاہتے ہیں خود جو ہے ڈائریکٹلی بات کرنا تو موبائل نمبر جو ہے آپ نے ویڈیو کے اوپر دیکھ لیا ہوگا، تھم نیل پر موجود تھا، آپ اس پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، برائے مہربانی وہی لوگ رابطہ کریں جو شادی کے معاملے میں بالکل سیریس ہوں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں اور ہماری چھوٹی سی گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیا کریں۔ شکریہ۔